नाज़रीन, पाकिस्तान चलेंगे सब देखने वालों को मोहब्बत भरा सलाम। हमारे ब्यूरो चीफ हैं इस वक़्त। सर, लाहौर में इस वक़्त बड़ा पानी नज़र आ रहा है। मरियम तो कह रही थी कि बड़ा ज़बरदस्त हमने पंजाब में ऐसा काम किया है कि हर तरफ साफ-सुथरा पंजाब बना दिया। जी, बिल्कुल। जो ये लास्ट पाकिस्तान डिजास्टर जो की तरफ से जो ये बारिशों की पेशगोई की गई थी, उसके अंदर जो गुज़श्ता जो बारिश हुई है वो तकरीबन लाहौर में 8 घंटे मुसलसल बारिश हुई है, जो कि रात 4 बजे से शुरू हुई थी और अगले दिन तक जारी रही और लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में वक्फे वक्फे से बारिश होती रही है। इसके अंदर लाहौर के अंदर 122 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई थी, जिसमें जो जौहर टाउन का इलाका है और गार्डन टाउन का इलाका है, जो कि एक पोश इलाके हैं, वहां पर बहुत ज्यादा बारिश जो है वो मामूल से ज्यादा हुई। उसके अलावा ये जो मेन इलाका है, गुलबर्ग है, लिबर्टी है, गार्डन टाउन है, इन इलाकों में अंडर पासिस में रोड के ऊपर पानी खड़ा हो गया, तो जहां पर वो बहुत इतनी ज्यादा लोगों को मुश्किल होगी कि गुजरना मुश्किल हो गया। और जो दावे किए गए थे कि हम तैयार बैठे हैं, वासा भी तैयार है और दूसरी जो है वो रेस्क्यू टीम में भी तैयार है, तो सारे दावे धरे के धरे रह गए। बाद इलाकों में 5 से 6 घंटे तक जो है वो पानी ना निकल सका बारिश रुकने के बावजूद। हालांकि बारिश रुकती है तो चलो उस वक्त तो कहा जा सकता है कि पानी जो है वो नहीं रोका जा सकता है कि जब बारिश खत्म हो गई है तो उसके बाद तो पानी को निकलना चाहिए, लेकिन बाद इलाकों में अगले दिन तक भी पानी खड़ा रहा। तो ये एक बड़ी अजीब सिचुएशन थी, अलार्मिंग सिचुएशन थी, और लोगों ने भी बहुत ज्यादा इस दावे के ऊपर जो है वो इजहार किया कि मरियम तो कह रही थी हम तैयार बैठे हैं, हमारे पास यहाँ पे बड़ी सामान है, हम जो है लोगों को बड़ी सहूलत देंगे। तो बहरहाल जो जो इनके दावे थे वो सारे धरे के धरे रह गए और 8 घंटे की बारिश में सारा जो इनका पोल खुल गया। सर, क्वेटा में दोबारा कुछ लोगों के कत्ल की इत्तला है कि बस से उतार के ले गए लोगों को, शहरियों को कत्ल किया गया। जी बिल्कुल। ये जो कोयटा से पंजाब की तरफ जो 2 बसें रवाना हुई थी, वहां पे एक टूवर्स के मूवर्स के नाम से, तो वहां पर रात के टाइम उनको बसों को रोका गया और रोककर वहां पर उन लोगों के शनाख्ती कार्ड चेक किए गए और शनाख्ती कार्ड चेक करने के बाद तकरीबन जो है वो 9 अफराद जो थे उनको उन्होंने गोलियां मार के कत्ल कर दिया, जिसमें गुजरात, गुजरावाला, लाहौर, डेरा गाजी खान, लोधरा, इन इलाकों से लोगों का तल्लक था। और ये वो लोग थे जो कि खालिस पंजाब से तल्लक रखने वाले लोग थे। जो बाकी लोग थे जिनका तल्लक से पंजाब से या लाहौर से नहीं था, उनको छोड़ दिया गया। तो जिसके बाद बलूचिस्तान की इंतजामिया और बाकी लोग जो है वो एकदम जो है वो हरकत में आ गए कि यहाँ पर क्या हो गया है। उसी तरह हिंदुस्तान के तहत हिंदुस्तान ने जो यहाँ पर काम किया हुआ है, उनके जो लोग और हैंडलर यहाँ पर काम कर रहे हैं, जिसके बाद कल से लेके सारा दिन आज जो है वो वज़ीर आज़म ने भी इस बात का नोटिस लिया है और वज़ीर दाखिला ने भी लिया, सदर पाकिस्तान ने भी लिया कि ये बड़ा जुल्म हुआ है। ये जो बलोचिस्तान है इसके अंदर जो ये एक जंग लगी हुई है कि पंजाब के लोग दाखिल ना हो और दूसरे लोग यहाँ पे शामिल ना हो, तो इसके ऊपर एक बहुत बड़ी हिकमत अमली की तरफ तवज्जो की जरूरत है। और ये कोशिश की जा रही है कि इन लोगों को पकड़ के इनका कलाकमा किया जाए और इन लोगों के साथ जो है वो आईनी हाथ से निकला जाए जिन लोगों ने बेगुनाह लोगों को जो है वो कत्ल किया है। अच्छा, सुबह हमारे पास हमारे ब्यूरो चीफ ने इतला दी थी कि लाहौर में अहमदिया मस्जिद के बाहर कुछ लोग जमा थे। जरा वो बताइए क्या वाकया था। जी बिल्कुल। जैसे कि पहले भी आपको बताया जा चुका, आज जुम्मे का दिन था, तो लाहौर का जो इलाका है समनाबाद, समनाबाद में जो कादियानी कम्युनिटी की जो इबादत गाह है, वहां पर जुम्मा की अदायगी हो रही थी कि बाहर टीएलपी के लोग इकट्ठे हो गए और वहां पर उन्होंने नारेबाजी शुरू कर दी। और शुरू करने के बाद वो आहिस्ता आहिस्ता जो लोग थे वो तकरीबन कोई 20 से पहले शुरू स्टार्ट से जैसे 20-25 लोग खड़े होकर नारेबाजी करते रहे, आहिस्ता आहिस्ता वो तादाद बढ़ती गई और फिर वो लोगों ने ये मुतालबा किया कि जो अंदर अफराद है उनको गिरफ्तार किया जाए और इस जो इमारत का है इसको बंद करके सील कर दिया जाए। तो वहां पर डीएसपी जो है वो और वहां पर मुतलका एसपी जो है वो वहां पर मौके पे पहुंच के उसके बाद उन्होंने वहां पर जो है लोगों के साथ जो है वो मुज़ाकरात किए। तो सबसे पहले कोशिश यही की गई कि इन लोगों को निकाला जाए, क्योंकि उस वक्त अंदर तकरीबन 50 से 60 के करीब 5 के करीब अफराद जो थे कादियानी कम्युनिटी के, वो जुम्मा अदा कर रहे थे। तो तकरीबन कोई 2 घंटे के बाद इन लोगों को वहां से रेस्क्यू करके पुलिस ने गाड़ियों में डाल के तो गुलशन अभी थाने में पहुंचाया गया और वहां से फिर इनको रिलीज कर दिया गया और पुलिस जो है उन्होंने जो इनकी इबादत गाह है उसको ताला लगाकर सील कर दिया।
नहीं तो ये बताइए 50-60 लोगों के एहतजाज पे पुलिस जो है वो उनको क्यों नहीं मुंतशिर किया, जो लोग बाहर थे उनको क्यों नहीं मुंतशिर किया? जी बिल्कुल, ये आपकी बात ठीक है कि ये लोग, उनका तो मेन काम है कि अगर, मैंने आपसे पहले भी जिक्र किया था कि अगर पुलिस चाहे या स्टेट चाहे तो वो किसी को भी एक कदम भी उठाना ना दे, लेकिन बदकिस्मती के साथ यहाँ पे जो कादियानी कम्युनिटी है उनके साथ बहुत ज्यादा जुल्म और ज्यादती का जो ये है सरगर्मियां बहुत ज्यादा तेज हो चुकी है। आए रोज दूसरे तीसरे दिन लाहौर में या उसके मजाफात में या पंजाब के दूसरे अजला जो है उनके अंदर भी ये वाकयात हो रहे हैं, और इनकी वजह से ये एक बहुत ज्यादा जो एक परेशानी की और एक खौफ की फिजा जो है वो कादियानी कम्युनिटी के अंदर पाई जा रही है कि वो लोग अब नमाज भी अदा नहीं कर सकते, और उनके जो कम्युनिटी के जो मसाजिद है उनको बंद किया जा रहा है, काफी हद तक उनको बंद भी कर दिया गया है। तो इस तरफ जो है गवर्नमेंट जो है वो एक तरफ तो ये कहती है कि हम पाकिस्तान में तमाम जो हकूक है अकलीतों के, माइनॉरिटीज के, उनको पूरी तरह दिए जा रहे हैं, लेकिन फिर भी बदकिस्मती के साथ यहाँ पर जो अहमदिया कम्युनिटी है उसके साथ बहुत ज्यादा जो है नारवा सलूक किया जा रहा है, और इन लोगों ने उनको बजाय कि जो 50 से 60 अफराद बाहर खड़े थे, अगर उनको वहां से डिस्पर्स कर दिया जाता या कानून के मुताबिक उनको पकड़ा जाता तो कम से कम जो है ये इबादतगाह जो है उसको सील ना किया जाता, क्योंकि वो लोग अपनी चारदीवारी के अंदर इबादत कर रहे थे। तो पाकिस्तान के कानून के मुताबिक कोई शख्स भी अपनी चारदीवारी के अंदर अपने तरीके से इबादत कर सकता है, लेकिन बदकिस्मती के साथ यहाँ पर जो है वो पुलिस जो है वो जालिम का जो है वो साथ दे रही है कि जो जुल्म कर रहा है हम उसी के साथ ताउन कर रहे हैं। सियालकोट से भी हमारे पास खबर है जी कि कोई फायरिंग हुई है वहां पे अहमदिया मस्जिद में। जी बिल्कुल, जो सियालकोट जो है वहां पर भी इतलात मिली है कि वहां पर जो सियालकोट जो है उनका भी एक नवाही इलाका है, वहां पर भी आज तकरीबन जुम्मे का वक्त था, तकरीबन को 12-12:30 बजे के करीब जो टीएलपी है उन्होंने वहां पर उस इबादतगाह को घेर लिया, और घेरने के बाद वहां पर नारेबाजी शुरू कर दी। फिर वहां पर उनकी तरफ से जो है वो हवाई फायरिंग भी की गई, जिसके बाद पुलिस जो है वो वहां पर आ गई, और पुलिस ने उनको डिस्पर्स करने के लिए वहां पर जो मॉब इकट्ठा हो गया था या जहां पर वो हवाई फायरिंग की जा रही थी उसके बाद वहां पर आंसू गैस चलाई गई, जिसकी वजह से जो है 3 टीएलपी के एहलकार जख्मी हो गए, और वहां पर जो है बहुत ज्यादा जो है वो सिचुएशन खराब हो गई, क्योंकि वहां पर पथराव किया गया। मुजाहिरीन जो थे पुलिस के ऊपर पथराव कर रहे थे, और जो पुलिस है वो जो है वो उनके ऊपर आंसू गैस चला रही थी, क्योंकि वो नवाही इलाके में है और वहां पर जो इबादतगाह है वो भी एक इलाके के अंदर बनी हुई है, तो वो भी काफी पुरानी है। तो पुलिस का ये मौका था कि हमने तो बहुत कोशिश कर रहे थे कि किसी तरीके से हम इनको बैठ के इनसे बात कर रहे, लेकिन मुजाहिरीन जो है वो मुसलसल हमारे ऊपर जो है वो चढ़ाई करते जा रहे थे, हमारे ऊपर धक्के दिए जा रहे थे, तो इसलिए फिर हमें अपने दिफा के लिए जो है वहां पर आंसू गैस चलाकर इनको डिस्पर्स करना पड़ा। सर, ये हवाई फायरिंग करनी या मस्जिद में फायरिंग करनी या असले की नुमाइश करनी, ये तो दहशत गर्दी में नहीं आता। जी बिल्कुल, जो है आप किसी के जो है घर के या इबादतगाह के बाहर जाके अगर हवाई फायरिंग करेंगे या वहां पर खौफ और रास पैदा करेंगे तो वो बिल्कुल दहशतगर्दी के अंदर आता है। सबसे बड़ी बात ये है कि अगर जो है गवर्नमेंट ने मुतलका टीएलपी के जो ये लोग हैं, ये जो वर्कर्स हैं, अगर इसके खिलाफ एक सख्त एक्शन ना लिया तो ये बहुत ज्यादा आने वाले वक्त में जो है वो सिचुएशन बहुत खराब हो जाएगी, क्योंकि ये पहले लोग इकट्ठे होकर नारेबाजी करते हैं, फिर अगली इबादतगाह को नुकसान। अब जैसे सियालकोट की रिपोर्टली हमें इतलात मिली है कि वहां पर हवाई फायरिंग की गई है, तो साथ पुलिस ने लाठीचार्ज भी किया है, तो एक दूसरे को पत्थर भी मारे हैं, जख्मी भी हुए हैं, तो ये एक बहुत बड़ी सिचुएशन है। वहां पर तो एक खाना जगह की सिचुएशन बन गई है कि जो एक 2 ग्रोह आपस में लड़ रहे हैं। तो हालांकि पुलिस जो है उसका तो काम यह है कि वो दोनों पार्टियों को बैठा के उसका तस्फिया करे, या कम से कम ऐसा कोई हल निकाले कि ना किसी को नुकसान हो, ना किसी की इबादतगाह को नुकसान हो, और ना ही किसी बंदे को नुकसान हो। लेकिन वहां पर जो रिपोर्ट्स हमें मिली है, जो हमारे सामने फुटेजेस आई है, वो तो बड़ी खतरनाक है। वहां पे जो गली मोहल्लों के अंदर लोग भी फिर रहे हैं, बच्चे भी फिर रहे हैं, और वहां पर आंसू गैस भी चलाई जा रही है, और वहां पर बंदे जख्मी भी हो रहे हैं। तो ये जो एक मुनज़्ज़म तरीके से जो टीएलपी काम कर रही है, तो ये बज़ाहिर यही लग रहा है कि ये एक जो है वो अगले बंदे को नुकसान पहुंचाकर अगले बंदे के ऊपर जो है उसे कब्जा करने की कोशिश की जा रही है। इसके अलावा कोई और खबर पाकिस्तान से, लाहौर से? मरियम निकली हुई है वहां पे आज, फिर देख रही लोगों की हालत के नहीं? जी बिल्कुल, जो है वो
آج 2-3 MNA جو ہے لاہور کے، جو بلال یاسین ہے، خواجہ عمران نذیر ہے، اس کے علاوہ جو ایک اور سلمان ہے، یہ ان کو ٹاسک دیا گیا ہے کہ آپ جو علاقے ہیں جیسے جو ہے جنرل ہاسپٹل چنگی، جو امر سدو کا علاقہ ہے، فیروز پور روڈ ہے جہاں پر پانی زیادہ کھڑا تھا، ڈیفینس کا علاقہ ہے، اس کے علاوہ یہ جو گلبرگ کا علاقہ ہے، ان کے اوپر جا کے وزٹ کریں اور جا کے دیکھیں کہ جو سچویشن ہے پانی کیا نکل گیا اور کیا جو ہے لوگ جو ہے وہ اس حال میں ہے، کیونکہ جو کل کی سچویشن تھی اس کے مطابق پورا لاہور جو تھا تقریباً ڈوب چکا تھا، اور اس کے علاوہ جو ہے وہ انڈر پاسنگ میں بہت زیادہ پانی کھڑا تھا، لوگوں کو گزرنے میں بہت زیادہ مشکلات تھی۔ اور ابھی جو لاسٹ میں اطلاعات ملی ہے کہ پاکستان ڈیزاسٹر، یہ جو BDM میں وہ جو ہے پاکستان اس کا ادارہ ہے، اس نے یہ اطلاع دی ہے کہ تقریباً 14 تاریخ سے لے کر 13 اور 14 تاریخ سے لے کر مزید آگے ایک ہفتے کے لیے بارشوں کی پیشگوئی کی گئی ہے کہ ابھی مزید بارشیں ہونی، تو یہ ایسے حالات میں جو ہے وہ ان لوگوں کا ایک مؤثر حکمت عملی کے ساتھ کام کرنا ضروری، کیونکہ پورے لاہور کے اندر جو تقریباً 8 سے 9 افراد جو ہے وہ زخمی ہوئے تھے چھتے گرنے کے واقعات کے اندر، اور 4 افراد جو ہے جاں بحق ہوئے تھے۔ تو MNAs کی یہ ڈیوٹی لگائی گئی تھی اور MPs کی یہ ڈیوٹی لگائی گئی تھی کہ وہ اپنے اپنے علاقے میں جائیں اور جہاں جہاں پر نقصان ہوا ہے ان کے ساتھ جا کے ملے، تاکہ ان کی طرف سے کوئی ایسی بات چیت نہ ہو۔ بلکہ حکومت نے یہ بھی کہا ہے کہ جہاں پر یہ نقصان ہوا ہے، جن کو جانی نقصان ہوا ہے ان کو 3-3 لاکھ روپے، اور جن کا جو زخمی ہوئے ہیں ان کو 50-50 ہزار روپے جو ہے وہ حکومت کی طرف سے دیے جائیں گے۔ تو یہ MNAs کی آج ڈیوٹی لگی ہوئی ہے۔ بہت شکریہ سر۔ ناظرین، یہ حالات ہو گئے، ایک تو آپ کو میں بتاؤں صرف لاہور میں پانی نہیں، پورے پنجاب میں، جی ہاں، ڈوب چکا ہے۔ صبح میں نے بتایا تھا چنیوٹ، چناب نگر، یہ آپ کے اور بھی علاقے جو ہیں سب، ابھی مجھے کامرس میں کوئی لکھ رہا تھا کہ سرگودے تک سڑک جو ہے وہ برباد ہو چکی ہے، ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے، یہ حالات ہے۔ فائرنگ دیکھیں ہم شروع ہو گئی ہے، لوگ نماز پڑھنے جاتے ہیں، دوسری پارٹی آ گئی، انہوں نے فائرنگ شروع کر دی۔ یہ جو خبر تھی ہمارے پاس کافی دیر سے موجود تھی، کیونکہ جب تک یہ کنفرم نہ ہو جائے اس وقت تک ہم پروگرام میں شامل نہیں کرتے۔ اور گورنمنٹ وہاں پہ دیکھ لیں، پولیس آمنے سامنے، آنسو گیس، اور کس طرح لوگوں کو پریشان کیا جاتا ہے، بڑا خطرناک ماحول۔ کچھ ویڈیوز ہمارے پاس ہیں ان میں نظر آ رہا ہے۔ تو میں اپنے وہ جو سرکار اوپر بیٹھی ہوئی ہے جو یہ سارے کام کروا رہے ہیں ان کو کہوں گا کہ بریک لگوا دیں، کچھ لوگوں کو وہاں پہ جینے کے لیے کچھ سکون کا سانس بھی لینے دیں۔ چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے ہمارے ساتھ تاکہ اور بھی پروگرام دیکھتے ہیں۔ سب دیکھنے اور سننے والوں کی خدمت میں محبت بھرا سلام۔ ناظرین، سیاسی پلان، جی ہاں، کیونکہ ہمارے لوگوں کے بڑے مسائل ہیں، اسی پہ پھر ہم پروگرام بھی کرتے رہتے ہیں اور آپ کو بتاتے رہتے ہیں کہ کیا نئی اپڈیٹ ہوتی ہے، کیا بات چیت ہوتی ہے۔ کل ایک ملاقات ہوئی ہے فرانس کے صدر اور جو انگلینڈ کے وزیر اعظم ہیں ان کے درمیان، اور یہ بھی وہی مسئلہ تھا، جو لوگ انگلینڈ داخل ہوتے ہیں وہ آپ سب کے علم میں ہے کہ کس طرح خطرناک راستوں سے، سمندر سے انگلینڈ میں داخل ہو جاتے ہیں اور کئی مر بھی جاتے ہیں، کئی ٹرکوں کے ذریعے، کئی کسی نہ کسی طریقے سے فرانس سے انگلینڈ جاتے ہیں۔ اچھا، جب وہاں پہ کیس ختم ہو جاتا ہے، سیاسی بنا ختم ہو جاتی ہے، پھر یہ بارڈر کراس کر کے واپس آ جاتے ہیں، اور اسی طرح کئی سال گزر جاتے ہیں کئی لوگوں کے طرح سے۔ پچھلے دنوں مجھے ایک اٹلی میں میری ایک کے سے بات ہوئی، 14 سال سے بیچارہ اسی طرح زندگی گزارا، کبھی فرانس، کبھی آسٹریا، کبھی جرمنی، کبھی ہالینڈ، کبھی کہیں، اور میں نے پوچھا بنا کیا کیس کا، کہتا ابھی بھی منظور نہیں ہوا۔ اٹلی میں بیٹھا ہوا تھا اور وہ بتا رہا تھا کہ مجھے ہائی شوگر ہے اور میری فیملی 14-15 سال سے پاکستان میں ہے، بڑی مشکل زندگی گزر رہی ہے، اور جو یہ وہاں پہ جو کیمپ بنے ہوئے تھے جو وہ کھانے میں دیتے وہ کھانا بھی پڑتا ہے، اس سے میری صحت اور خراب ہوتی جا رہی ہے، کیونکہ وہ زیادہ تھوڑا سا یورپین سٹائل کا کھانا ہوتا ہے، تو ہمارے ذرا مرچ مسالہ چاہیے۔ تو یہ جو کل ان کی آپس میں بات چیت ہوئی ہے، آج اس کے متعلق آپ کو بتائیں گے۔ ان کے درمیان ایک معاہدہ طے ہوا ہے، فرانس اور انگلینڈ کے درمیان۔ اب جو بھی لوگ سیاسی بنا والے فرانس سے انگلینڈ جائیں گے ان کو واپس فرانس کے حوالے کیا جائے گا، کیونکہ لوگوں کے ذہن میں ہوتا ہے کہ ہم کہیں گے کہ فلان جگہ سے ہیں، فلان جگہ سے، جب وہ پروٹوکول لیتے ہیں، جب ہیئرنگ ہوتی ہے تو وہاں پہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جاتا ہے۔
اور پھر آپ سے ثبوت مانگے جاتے ہیں. اگر آپ کہتے ہیں جی میں بائی ایئر آ گیا ہوں تو اندر کیسے آئے؟ کیونکہ سارا سسٹم کمپیوٹر والے میں ہے، تصویریں آپ کی بن رہی ہوتی ہیں، پکچر آ رہی ہوتی ہیں، اور آپ دیکھتے ہیں جیسے ہی آپ ہیتھرو یا گیٹ وے کو اترتے ہیں تو وہاں پہ ہر ایک کی پکچر لی جاتی ہے. ایک دفعہ نہیں، کئی دفعہ آپ کو اس کا پتہ نہیں چلتا. اور اگر آپ کہیں گے وہاں جا کے جی میں تو بائی ایئر آیا اور اس طرح نکل گیا ایئرپورٹ سے، کسی نے پوچھا نہیں ہے، تو کوئی مانے گا نہیں. ان کو پتا یہ فرانس سے آئے ہیں. پھر فرانس کے پاس بھی فنگر پرنٹ جو ہوں گے، اور انگلینڈ کے پاس، وہاں سے بھی آپ کا پتہ چل جائے گا کہ آپ کہاں سے آئے. تو اب آپ کو سیاسی پناہ انگلینڈ میں نہیں ملے گی. جو لوگ فرانس میں پہلے سیاسی پناہ کرا چکے ہوں گے تو یہاں سے صحابہ آپ لگائیں کہ صرف یہ فرانس نہیں، پورے یورپ کی طرف سے جواب ہے. مطلب یہ کہ اگر یورپ کے کسی ملک میں بھی آپ نے سیاسی پناہ لی اور پھر آپ نے ظاہر ہے فرانس کا راستہ اختیار کرنا ہے، وہاں سے ہی آپ نے انگلینڈ جانا ہے. انگلینڈ آپ کو واپس، جس طرح میں نے کہا، جرمنی سے، یہ جو آپ کا ہے بیلجیم یا جو بھی دوسرے ممالک ہیں، وہاں پہ سیاسی پناہ ختم ہو جاتی ہے. پھر لوگ ادھر ادھر بھاگتے ہیں. اور انگلینڈ کو محفوظ یہ اس لیے بھی سمجھا جاتا ہے کہ وہاں پہ پولیس اتنی چیکنگ نہیں کرتی، غیر قانونی طور پہ لوگ رہتے، سستا کام جن کو ضرورت ہوتی ہے وہ ان سے کام بھی کروا لیتے ہیں. اور بندہ یہ ڈھونڈتا ہے کہ کوئی نہ کوئی سستا مزدور ملے، پھر اس کا میں کچھ عمر نکال لوں. ہمارے خاص کر ایشین جو ہے، اور ان کو پھر کسی کو کھانا دے دیتے ہیں. پچھلے دن ایک لڑکی تھی، وہ میں سن رہا تھا کہ 2 ہفتے کام ریسٹورنٹ پہ کروایا، پیسے نہیں دیے. انہوں نے کہا یہ پیسے نہیں دینے، اس کو ضرورت ہی نہیں ہے، جو کرنا کر لو. پتہ ہے یہ غیر قانونی ہے، یہ کر کچھ نہیں سکتے. یہ ہے اصل میں مقصد. لیکن جہاں پہ وہ پھر غیر قانونی ریسٹورنٹ والے یا دوسری کمپنیاں والے لوگ رکھ لیتے ہیں، وہاں پہ پھر اس طرح کے لوگ شکایت بھی لگا دیتے ہیں، وہاں سے اور بھی لوگ پکڑے جاتے ہیں. خیر، یہ تو ویسے ہی میں نے آپ کو بتا دیا. تو جو لوگ یورپ میں آئیں گے اور انہوں نے سیاسی پناہ انگلینڈ میں پہلے کروائی ہو، وہاں سے آپ کا کیس ختم ہوا، ان کو بھی واپس انگلینڈ، اور وہ بھیجیں گے جہاں سے جن ممالک سے لوگ آئے ہوں گے انہی ممالک میں واپس بھیجیں. یہ اس وقت بڑا ایشو جو ہے وہ بنا ہوا ہے. اس پہ کافی کارٹون بھی بنے، مذاق میں لوگ ویڈیو بھی ٹک ٹاک پہ ڈال رہے. لیکن جو مشکل حالات میں ان پہ کیا گزرتی ہے، میں نے کئی دفعہ بتایا کہ بائی روڈ جب میں انگلینڈ جاتا ہوں کبھی کبھی تو میں دیکھتا ہوں وہاں ڈوور کے پاس بڑی تعداد میں اس طرح کے لوگ نظر آتے ہیں. وہ پتہ نہیں بیچارے کس طرح وہاں پہ پہنچتے ہیں، وہاں کس طرح زندگی کے دن گزارتے ہیں، اور وہاں سے پھر ڈنکی لگا کے تو داخل ہوتے ہیں انگلینڈ. کافی دیر، کوئی ٹرکوں کے ساتھ، کوئی ٹرکوں میں چھپ جاتا ہے. اور یہ بھی آپ کو پتہ ہے کہ اب مکمل پکچر سسٹم ہے، اسکین کیا جاتا ہے ٹرک کو، اور جو کچھ بھی اندر ہے وہ پتہ چل جاتا ہے. وہ 1 منٹ میں بندے باہر نکال لیتے ہیں. روزانہ اس طرح کے کیس سامنے آتے، جیسے آپ انگلینڈ پہلے پہنچتے ہیں وہاں پہ پکڑ دکڑ کی روزانہ واردات نہیں، پکڑ دکڑ کے یہ کیس سامنے آتے ہیں. پولیس پکڑ رہی ہوتی ہے، امیگریشن پکڑ رہی ہوتی ہے. اب ان کو وہیں سے واپس، کیونکہ ظاہر ہے جو ٹرک کے ذریعے آیا وہ بھی پتہ چل جائے گا یہ فرانس سے آیا، ان کو پھر فرانس کی گورنمنٹ کے حوالے کیا جائے گا. وہ پھر آپ کو چیک کریں گے آپ کہاں سے آئے ہیں. اگر آپ یہ نہیں ہے آپ کہ جرمنی سے گئے ہیں تو جرمنی واپس بھیجیں گے، وہ فرانس سے آپ کو واپس بھیج دیں گے. یہاں بھیجنے کی ضرورت نہیں. اب انہوں نے یورپ نے ایسے کیمپ بنائے ہیں جہاں سے بندے ملتے ہیں. کسی ملک سے بھی آپ گئے ہوئے ہیں، فرض کریں جرمنی سے آپ چلے گئے اسپین پیپر نہیں ہے آپ کے پاس جرمنی کے، تو اسپین سے ہی آپ کو پھر واپس بھیج دیں گے. یہاں نہیں کہ یورپ میں واپس بھیجتے رہیں. یہ بڑا ایک کل جو میں دیکھ رہا تھا، خوشی کا اظہار کر رہی تھی فرانس کی گورنمنٹ اور انگلینڈ کی گورنمنٹ، اور اس پر عمل بھی شروع ہو گیا. اور کامیاب رہے گا یا نہیں یہ بات کی پرابلم ہے، لیکن روک نہیں سکتے. آپ دیکھ رہے ہیں یورپ کے تمام ملک اس پہ لگے ہوئے ہیں کہ کسی طرح ان کو روک لیا جائے، کوئی نہ کوئی طریقہ نکالا جائے، لیکن ابھی تک کامیابی نہیں ہوئی. کل بھی خان صاحب نے بتایا تھا، عرفان خان صاحب نے، میں نے بھی چیک کیا، یونان میں بڑی تعداد میں لوگ آ گئے، اور وہ اس وقت پریشانی بنی ہوئی کہ ان کو واپس کیسے بھیجا جائے. کشتیوں کی کشتیاں آ رہی لیبیا سے، روک نہیں پا رہے.
ظاہر ہے وہ پھر سب لوگ یورپ میں آتے ہیں تو وہ ڈوب جاتے ہیں. آپ کو خبر شبر بھی نہیں دیتا کہ یہ تو ان کا روزانہ کا معمولی کیس بن چکا ہے, تو مر گیا تو کیا کرے, کیونکہ ہمارے لوگوں کی ویلیو بھی ایسے کی ہے. تو جناب اب ان لوگوں کے لیے یہ راستہ بند ہو گیا. جن کے ذہن میں تھا کہ یہاں سے کیس ختم تو وہاں سے ختم یہاں, اور یورپ میں ایسے بھی لوگ ہیں جن کے لیے یہ پہلی مشکلات ہیں. کسی ملک میں بھی جاتے ہیں, میں جانتا ہوں کئی لوگوں کو یورپ کے دوسرے ممالک میں وہ پوچھتے رہتے ہیں کہ اس کا, میں نے کہا فنگر پرنٹ ہے, یہ جو بھی ہے وہ جدید سسٹم ہے, آپ کہیں پہ بھی جاتے ہیں پولیس والا آپ کو روک لے, آپ کا فنگر وہیں سے آپ کا پتہ چل جائے گا کہ آپ کس ملک میں ہیں, کہاں آپ کی رجسٹریشن ہے, کہاں انمیلڈنگ ہے, کہاں کی کونسل ہے, سارا کوئی باہر نکل آتا. تو جناب یہ آپ کو آج کی اپڈیٹ دینی تھی, لیکن جو بھی نئی صورتحال ہوگی وہ بھی بتائیں گے. یہ میں بتا دیتا ہوں, انگلینڈ سے بڑی تعداد میں لوگوں کو ڈپورٹ کیا جا رہا ہے اور ہزاروں کی تعداد ہے, بہت بڑی تعداد ہے جن کو واپس بھیجا جا رہا ہے. لیکن وہ اطلاع جو ہے وہ تو 40,000 بتائی جا رہی. اسی طرح یورپ میں بھی آئے دن اسی طرح کے واقعات ہیں, لیکن جتنے بھیجتے ہیں اس سے زیادہ پھر آ جاتے ہیں, پھر بھیجتے ہیں پھر آ جاتے ہیں. یہی گیم چل رہی ہے. چینل کو سبسکرائب کر رہے تاکہ اور بھی کوئی انفارمیشن ہو تو آپ تک پہنچتی رہے. جڑے رہیں ہمارے ساتھ. سب دیکھنے اور سننے والوں کی خدمت میں محبت بھرا سلام. آج ہمارے ساتھ عبدالقیوم صاحب ہیں. سب سے پہلے یوکرائن جنگ پہ بتائیں گے, اور بڑی تیزی کے ساتھ روس جو ہے میرا خیال ہے کہ یوکرائن پہ قبضہ کر لے گا, زیادہ دیر انتظار نہیں کرنا پڑے گا. نیٹو اور روس آمنے سامنے ہیں. سر سے پوچھے گا. پاکستان کے بارے میں بڑی اہم خبریں ہمارے پاس بھی. سر یہ تو یوکرائن ہاتھ سے نکل گیا ان کے. مبارک صاحب, دیکھیں نا, یہ 3 سال سے تو جنگ ہو رہی ہے, اور جس طرح ہو رہی تھی لوگ کہہ رہے تھے رشیا ڈھیلا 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 چل رہا ہے, اور رشین پریزیڈنٹ نے ایک دفعہ بولا کہ میں پبلک کو نہیں مارنا چاہتا, جو سیولین لوگ ہیں ان کے خاص ٹارگٹس کو ہم ہٹ کر رہے ہیں. لیکن حیرانگی کی یہ بات ہے مبارک صاحب کہ آپ کے امریکہ کے ایک پرانا جو صدر ہے بائیڈن, اس نے ایک بیان دیا 2 دن پہلے کہ یوکرین سے 28 گنا بڑا ملک روس, اس کے ساتھ یہ بندہ ٹکر لگا کے بیٹھ گیا ابھی. یعنی یہ اس کا بیان ہے جو اس کی ٹکر تو لگ گئی, اب ٹکر تو لگ گئی سر. اب دیکھیں کہ یوکرائن ہاتھ سے گیا, ان کی کیا کہتے ہیں آپ؟ جو جس طرح رشین اتنی یعنی برے طریقے سے جو ابھی 2 ہفتے سے وہ بمباری اور میزائل اور ڈرون 500 1000 600 یہ مارتا جا رہا ہے, تو وہ آخر کسی جگہ گر رہے ہیں نا, ان کی تباہی ہو رہی ہے. یہ بکھرا کے ابھی امریکہ کی مدد, اس کی مدد, مجھے چاہیے وہ چاہیے, تو دے تو کوئی نہیں رہا. کوئی بھی آگ میں چھلانگ نہیں مارے گا, چونکہ جو نقصان اس کا ہو گیا وہ پورا ہی نہیں ہونے والا. رشیا کے پریزیڈنٹ کا بھی ایک انٹینشن ہے کہ پورا یوکرین کے اوپر قبضہ کیا جائے, اور اس کے لیے وہ رات دن لگا ہوا ہے. اور اس کی فوجیں 1000 کلومیٹر, انہوں نے کل بتا رہے تھے کہ 1000 کلومیٹر جو پہلے اس کا علاقہ قبضے, اس سے آگے رشین جو ہیں وہ ان کے دارالحکومت اور بڑے شہر جو ہیں اس کے نزدیک پہنچ گیا. اچھا سر, ایک چیز بتائیے کہ بڑی خطرناک دھمکی دی پوٹن نے انگلینڈ کو, اور بار بار دھمکیاں دے رہا ہے, اور یہ بھی خبر ہے کہ پوٹن کہتا ہے میں چھوڑوں گا نہیں. انگلینڈ میں بھی تیاری پکڑی ہوئی ہے, فوج وغیرہ تیار کر رہے ہیں, اور جرمنی بھی کر رہا ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں کوئی سخت میچ پڑنے والا ہے؟ میرے خیال میں اگر پڑے گا تو مواقع تباہی ہوگی بہت بڑی, کیونکہ ابھی آرام سے جب رہ رہے ہیں, جو ان کے پاس پیسہ ہے وہ ہے. آپ دیکھیں 3 سال میں کتنا یورپ نے پیسہ دیا ہے اس کی یوکرین کو. وہ بات ہے کہ بنجر زمین میں آپ کھاد ڈال رہے ہو تو نکلا گھاس. اس کو 3 سال اتنا پیسہ دیا گیا, تو اس نے کیا تو کچھ نہیں, اس کی فوج بھی نہیں آگے بڑھ سکی, الٹا اس کو مار پڑ رہی ہے. تو میرے خیال میں جو اگر عقل مند لوگ ہوئے, ان کے اندر عقل ہوئی, تو پھر یہ کبھی بھی ڈائریکٹ جنگ نہیں کریں گے رشیا کے ساتھ, کیونکہ رشیا نے جیسے دھمکی ماری, آپ نے بولا پہلے بھی نہیں سر, یہ تو نہیں کریں گے جنگ پر. رشیا اگر کرے گا تو پھر مصیبت جب گلے پڑ جائے گی تو پھر کیا ہوگا, یہ تو نہیں کریں گے. مبارک صاحب, یہ آپ نوٹ کر لیں کہ اگر انہوں نے انگلینڈ یا جرمنی یا فرانس نے
रशिया के ऊपर हमला किया तो बहुत खतरनाक जंग हो जाएगी दुनिया में, और मेरे ख्याल में फिर सबसे बड़ी जो तबाही लोग जिससे डर रहे हैं फिर वो ना हो जाए कहीं। अच्छा, ये बताइए कि कहते हैं जी पुतिन जो कहता है वो कर भी देता है, और जिस तरह आके उसने 2-3 दिन पहले आपने भी देखा होगा, अभी जो बात कर रहे हैं कि धमकी लगाई है, तो कहीं टेस्ट के तौर पर किसी यूरोपियन मुल्क पे हमला करके चेक करेगा कि क्या आगे से इनका रद्द-ए-अमल क्या है, ऐसे हो सकता है? नहीं, मेरे ख्याल में नहीं मुबारक साहब, देखिए खुद नहीं ये करेगा मेरे ख्याल में, चूंकि इसका एक ही इंटेंशन है कि इस यूक्रेन जिसने पूरी दुनिया में मुसीबत बनाई है रशिया के लिए, इसको कब्जा कर लो बस, फिर इसकी बॉर्डर डायरेक्ट यूरोपियन यूनियन के साथ आ जाएगी, तो फिर वो कोई भी नहीं चोट-फोड़ करेगा। और आपको पता है कि ट्रंप ने जो धमकी मारी थी इसको 2 दिन पहले कि मैं तुम्हारे ऊपर अटैक कर दूंगा, फिर उसने पुतिन ने डबल अटैक किया फिर इसके ऊपर, ये यूक्रेन के ऊपर, और चाइना ने आपको पता है बयान दिया है कि हम कभी भी रशिया को हारने नहीं देंगे। ये आप नोट कर लें, इसके अंदर कितना वजन है, हम कभी भी रशिया को हारने नहीं देंगे, ये चाइना के सदर ने बोला है। और पीछे ईरान भी लगा हुआ है, और उधर नेशनल क्या कहते हैं नॉर्थ कोरिया भी लगा हुआ है, धड़ मिसाइल आते जा रहे हैं। आज उसका फॉरेन मिनिस्टर जो है रशिया का, वो नॉर्थ कोरिया फिर जा रहा है, तो उनके मिसाइल सारे जो कुछ है ये रशिया मार रहे हैं इनको। तो मेरे ख्याल में ये अपने आप को बचाने के लिए मुबारक साहब, ये हम 2-3 दफा हमने दोहराई ये बात कि सेंगर ने ये बोला था कि जो तुम्हारा इलाका उस जमाने में 2-2.5 साल पहले थोड़ा सा इसका इलाका गया था, इसको भूल जाओ, अपने मुल्क को बचाओ, वरना तुम्हारा मुल्क तुम्हारे हाथों से चला जाएगा। तो आज वो पोजीशन में आ गया है कि इसका मुल्क चला जाएगा। मेरे ख्याल में यूरोप वाले अगर उन्होंने अकल इस्तेमाल की तो कभी भी रशिया के साथ टक्कर नहीं लगाएंगे। अच्छा, थोड़ा सा पाकिस्तान चलते हैं। आज मैं देख रहा था कच्चे के डाकुओं के साथ बड़ी सख्त वहाँ पे जी लड़ाई चल रही है, सीसीडी है, वो बंदे उठा रही है, बंदे मार रही है, हर तरफ लोगों में खौफ है। तो ये खौफ क्यों फैलाया गया अचानक? सर देखिए, अगर गवर्नमेंट के अंदर, अगर पाकिस्तान में आइन हो और पाकिस्तान के अंदर अदारे जानदारी से जो तनख्वाह उनको मिल रही है वो हलाल अगर करें, हलाल करें, इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान, हम मुसलमान हैं, ये सब फ्रॉड है। ये हमने बहुत दफा दोहराया और बड़ी बड़ी दुनिया ने दोहराया कि ये फ्रॉड जो है ये जब खत्म हो जाएगा, हम मुसलमान बन जाएंगे, तो ये क्या कच्चा बचा क्या चीज है जी आपकी? जब आपका एक फील्ड मार्शल जो बन गया खुद ही, तो वो क्या एक कच्चे बच्चे को ठीक नहीं कर सकता? कैसे नहीं हो सकता जी? ये तो एक दिन की मार है, मैं समझता हूँ एक दिन की मार है, लेकिन वो खुद नहीं, पुलिस वाले मिले हुए हैं, शायद पुलिस वाले खुद वहां बैठे हुए वर्दियां उतार के और लोगों को लूट मार कर रहे हैं, और जैसे वो डाका मारा किसी ने तो बाद में पकड़ा गया तो पुलिस वाले थे सारे। तो ये हो नहीं सकता, ये सब फ्रॉड है, और ये कितने अरसे से फ्रॉड कर रहे हैं, वो पैसा कमा के इनको देते हैं, इनकी जेबें भरते हैं, और वहां पे एक जंगल उसको आग लगा दो, पूरे जंगल को आग लगा दो, एक दिन 2 दिन में जंगल जल जाएगा ना, तो ये किधर जाएंगे फिर? ये मुबारक साहब ये करते नहीं है। आप देखें जो वहां पे BLA जिसको बलोच, उन्होंने कल फिर बंदे मारे वहां पे, पकड़ के मारे, गोलियां मारी हैं। इसी तरह वहां फ्रंटियर के ऊपर, सरहद के ऊपर रोज धमाके हो रहे हैं। तो आपका ये चीफ फील्ड मार्शल जो है ये क्या कर रहा है फिर? ये तो अपनी कुर्सी और ऊपर जाने के लिए शायद अभी बादशाह बनना चाहता है, पाकिस्तान का किंग ऑफ पाकिस्तान बनना चाहता है। तो फौज तो आपके काम नहीं कर रही, 1 मिलियन फौज। मुबारक साहब ये किसी के पेट में दर्द नहीं पड़ना चाहिए, ये पाकिस्तान का पैसा ये खा रहे हैं। तो जब पाकिस्तान के अंदर आप टेररिज्म ही खत्म नहीं कर सकते, तो बाकी दुनिया के साथ आप क्या लड़ेंगे, क्या टर मारेंगे? हमने इंडिया के 4 जहाज गिरा दिए हैं, वो तो अमेरिका के अंदर 11 कैसा धमाके हुए थे, बड़े बड़े धमाके हुए दुनिया में, बड़े बड़े मुल्कों के अंदर। तो ये कभी ऐसे हो जाता है, इस तरह के चांसेस होते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हमने कब्जा कर लिया, हमने ये कर लिया, हमने रात दिन टरे मार रहे हैं। तो ये चीजें पाकिस्तान के अंदर जब नहीं कुछ कर रहा मुबारक साहब, तो बाहर की टरे कौन इनकी शाबाश देगा इनको, या इनकी तारीफ करेगा? जो ये चाहते हैं कि हमारी तारीफ करो, तो कोई तारीफ नहीं करने वाला पढ़ा लिखा आदमी जो 3 साल में। सर अमेरिका का सदर बड़ी तारीफ कर रहा है, वो कहता है पाकिस्तान ग्रेट कंट्री है।
وہ تو سب کی تعریف کرتا ہے. وہ تو آپ دیکھیں جب وہاں پہ یہ یوکرین کے صدر گیا تو اس کی اتنی تعریفیں کی, یور کنٹری از بیوٹیفل, یو آر ونڈرفل, یو آر گریٹ پرسن, دس اینڈ دیٹ. بعد میں جوتا مار کے نکالا اس نے. اسی طرح جتنے لوگ اس کے پاس گئے آپ دیکھیں کہ اس کا وہ جو اس کا اتحادی تھا مواد صاحب, جس نے اس کو $بلین دیے اور یہ جیتا, وہ مسک جو ہے یہ ٹیسلا کار کا مالک, اس کو کس طرح مطلب نکالا, اس کے جوتے مار دیے. یہ ٹرمپ کو کوئی بھروسہ ہی نہیں کر سکتا. یہ بندہ منہ کے اوپر کچھ اور ہوتا ہے, پیچھے اور ہوتا ہے, کل کچھ اور ہوگا, رات کو کچھ اور ہوگا. یہی بندہ اسرائیل کے خلاف باتیں کر رہا تھا, پھر اس کے ساتھ مل کے اس نے ایران کے اوپر اٹیک کر دیا. آپ دیکھیں نا, یہ ان ایکسپیکٹڈ چیزیں یہ کرتا جا رہا ہے. سو پاکستان کس طرح گریٹ کنٹری ہو سکتا ہے؟ یہ تو کوئی ماننا نہ, وہاں جمہوریت ہے. ہم اگر اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں تو مسلمانیت بھی وہاں پہ نہیں ہے, اسلام بھی کوئی نہیں ہے, تو دنیا میں اس کا کوئی وقار نہیں ہے. کوئی بھی پاکستان کی چیز دنیا میں اس کو ویلیو نہیں دی گئی, چاہے وہ پاسپورٹ ہے, چاہے وہ کوئی اور چیز ہے. تو پھر کس طرح آپ کہہ سکتے ہیں پاکستان از گریٹ؟ یہ صرف ٹرمپ ایک ایسا بندہ ہے, وہ کہتے ہیں اتنا پیچیدہ انسان ہے کہ اس کو آج تک امریکن بھی سمجھ نہیں سکے. سر آخر پہ یہ بتائیے, ہمارے فوج کے آفیسر کینیڈین نیشنلٹی نکل رہی ان کی, یہ شمشاد ہے, ساحر شمشاد صاحب, تو یہ کہتے ہیں ہم اپنے بچوں کا مستقبل ٹھیک کرنے کے لیے کینیڈا یورپ میں رہنا چاہتے, تو پاکستان کے بچوں کا مستقبل تو برباد ہو چکا ہے نا. وہ تو ہے, وہ تو غلام ہے نا عباد صاحب, وہ تو پاکستانی قوم تو غلام ہے نا ان کی. جتنے آپ کے جنرلز ہیں یہ ویری فیئر, جتنے جنرلز ہیں, ایڈمرلز ہیں, ایئر مارشلز ہیں, آپ کے سیکرٹریز ہیں, آپ کے گورنمنٹ کے, پولیس کے, سویلین, سب کے بچے آپ دیکھیں گے امریکہ میں. نہیں تو یہ میٹرک پاس کرتے ہیں تو یہ امریکہ جاتے ہیں اور وہاں سیٹل ہو جاتے ہیں اور پاکستان کے اندر حکومت کرتے ہیں. آپ دیکھیں یہ جو سیاستدان ہے, رامخور جو سیاستدان ہے, جو لوری ہے یا زرداری ہے, دنیا کا رامخور, ان کے بچے کدھر پڑے؟ سب باہر پڑے. اچھا, زرداری کی چھٹی ہو رہی ہے, کہہ رہے کیا فرق پڑے گا, زرداری جائے گا تو کوئی اور آ جائے گا, فرق تو نہیں پڑے گا پاکستان کو. جی زرداری جائے گا تو اس کی پارٹی پیپل پارٹی نے پورا اس کو نیچے سے لفٹ دی ہوئی ہے, جیسے لفٹ کے اوپر یہ کھڑے ہیں تو وہ لفٹ ہٹائے گا تو یہ منہ کے بل گریں گے. ان کی اپنی ویلیو تو ہے نہیں ہے, یہ چوری کی سیٹیں ہیں ساری, عمران کی سیٹیں کے اوپر یہ کھڑے ہیں. پر اب تو قبضہ ہو چکا ہے نا, جس طرح پاکستان پہ قبضہ اس طرح سیٹوں پہ بھی تو قبضہ ہو چکا ہے نا. ہاں, پاکستان کے اوپر قبضہ کیا ہے جی. آپ دیکھیں 70 سال مبارک صاحب آپ کی اپنی زبان جو ہے وہ نہیں آپ بول سکے. اس سے پتہ لگتا ہے کہ آپ جو ہے غلام ہے. پاکستان کی زبان اردو ہم نہیں بول سکے, ہم انگریزوں کی زبان بول رہے ہیں جو کہ 70 سال چھوڑ کے چلیں گے پاکستان کو. تو یہاں سے آپ اندازہ لگائیں کہ ہم کس طرح غلام ہیں اور یہ کس طرح ہمارے حاکم بنے. یہ سب آرام خور ہیں اور سب ایک ہی پارٹی. آپ ان کے رشتے دیکھیں, یہ نیلو کے سیاستدانوں پولیس والوں سے, پولیس اور فارن آفس کے ساتھ ان کی اگر ہسٹری آپ کسی دن نکالیں, آپ دیکھیں گے کہ ایک سرکل ہے پورا. یہ حکومت جو 76 سال کرتا رہی, یہ سب ایک لوگ ہیں. یہ اندر گالیاں نکالتے ہیں, باہر جا کے گٹھے بیٹھ کے گلے لے کے 5 اسٹار ہوٹل میں کھانے کھاتے ہیں اور ایک دوسرے کے گھروں میں جاتے ہیں, پارٹیاں شادیاں, سب فراڈ. قوم کے ساتھ بہت بڑا فراڈ. یہ قوم اس قابل ہے مبارک صاحب کی, اس کے ساتھ ہی اور ہے. بہت شکریہ ناظرین, یہ تھی تازہ صورتحال. نیشنلٹی باہر کی بڑی ضروری ہوتی ہے, بڑا سیف کنٹری ہے کینیڈا, میں بھی رہ کے آیا ہوں, یورپ بھی زبردست ہے اور یہاں کو سیکیورٹی کی بھی کوئی خاص ضرورت نہیں, زندگی اچھی گزار سکتے ہیں. اور بھی جو رہ گئے ہیں ان کو بھی چاہیے. پاکستان چھوڑے, پاکستان تو اس وقت تک جب تک آپ کو پروٹوکول ملے, کوئی 100 بندہ آگے پیچھے ادھر ادھر گھومتا ہو, اس وقت تک پاکستان زبردست ہے. بعد میں میرا خیال یہ ٹھیک ہے, پینشن تو وہاں سے بھی ملتی رہے گی, گئے پیسے نکالے, ہالیڈے کی, پھر ٹر کے آگے. چینل کو سبسکرائب کر. سب دیکھنے اور سننے والوں کی خدمت میں محبت بھرا سلام. ناظرین, پنجاب اور پنجاب کا شہر چنیوٹ, چنیوٹ سے چناب نگر, چناب نگر سے چنیوٹ, یہ ابھی بارش ہوئی ہے وہاں پہ, وہ بھی آپ کو بتائیں گے. لیکن اس سے پہلے میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہماری چیف منسٹر صاحبہ مریم نواز صاحبہ اور ان کی جو ٹیم ہے, اس کے بارے میں تو ہم آپ کو بتاتے رہتے. یہ ٹک ٹاک بنانے کے بڑے شوقین ہیں, اربوں روپے انہوں نے ٹک ٹاک پہ لگا دیے, اشتہار لگانے کے بڑے شوقین ہیں, اور ایسی ایسی جگہ پہ بھی اشتہار لگوا دیے جاتے ہیں جہاں میرا خیال ہے کہ ضرورت نہیں ہوتی. کئی لوگوں نے تو مذاق میں بھی
وہ چیزیں دکھائی، جیسے یہ بیت الخلاء ہے، وہاں کے باہر بھی لگے ہوئے اشتہار ان کے نظر آئے، اور اس پر یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ پتہ نہیں 10 کھرب کتنے روپے جو ہے وہ برباد کیے گئے اخباروں میں، اشتہارات، اسکولوں میں، کالجوں میں 2 نمبر طریقے کے ساتھ سسٹم کو چلانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور صرف جھوٹ اور فریب، اس کے علاوہ کچھ نہیں۔ یہ ابھی جو ویڈیو آپ دیکھ رہے ہوں گے پیچھے، اس میں آپ کو نظر آ جائے گا، یہ جی شہر ہے چنیوٹ۔ کل میں دیکھ رہا تھا چنیوٹ کی کچھ ویڈیوز ہمارے پاس آئی، تو حیرانگی یہ ہوئی کہ یہ روڈ جو ہے اس پر ٹریفک چل ہی نہیں سکتی۔ اگر یورپ میں یہ سڑک ہو تو وہ باقاعدہ بند کر کے کب کی نئی بنا چکے ہوتے، اور یہ کئی دفعہ سڑک بنی ہے، جو لوگ اس علاقے کو جانتے ہیں ان کو پتہ ہے، اور اس میں بڑے بڑے ٹھیکیداروں نے کمائی کی، بڑے بڑے لوگوں نے پیسہ بنایا، مگر سڑک نہیں بنی، اور اس کی وجہ سے حادثات بہت ہوتے ہیں۔ کئی لوگ ہیں وہ زندگی کی بازی ہار جاتے ہیں، کئی اپنا زخمی ہو جاتے ہیں، گھر برباد ہو جاتے ہیں۔ کل ہی میں دیکھ رہا تھا، 2 دن پہلے، میں اس لڑکے کی تصویر بھی اوپر لگاؤں گا، جناب نگر میں بھی ایک حادثہ پیش آیا، ایک لڑکا 17-18 سال کا تھا، 2-3 دن پہلے کی بات ہے، اور وہ شاید یہ ڈلیوری وغیرہ کا کام کرتا تھا، ٹرک کے ساتھ لگا اور زندگی کی بازی ہار گیا۔ تھوڑا سا اگر آپ پل کے دوسری طرف چلے جائے، جناب نگر کی طرف، ربوہ کی طرف، تو وہاں سے جو ٹریفک آ رہی ہے، وہ یہاں پہ ٹول پلازا ہے، برج کے، وہ پل کے پیسے دے کے آگے جانا ہے جہاں پہ، وہاں تھوڑی سا حصہ اس کا بھی بیڑا گرک ہوا ہے، اور کوئی اس پر توجہ نہیں دیتا۔ سارا دن بس اسی پہ ہے کہ ہم بڑا کام کر رہے ہیں، بڑی بھاگ دوڑ کر رہے ہیں آپ کے لیے، لیکن نتیجہ کچھ بھی نہیں۔ چنیوٹ میں پانی اس طرح کھڑا تھا کہ وہاں سے گزرنا مشکل تھا، اور کوئی نکاسی کا سسٹم نہیں ٹھیک، کہیں پہ بھی کہ بارش ہوئی ہے پانی چلا جائے، نہیں۔ کئی ایسے علاقے ہیں وہاں پہ میں حیران تھا کہ اب یہ جو بات میں بتا رہا ہوں کہ یہاں سے الیاس چنوٹی جیسے لوگ پارلیمنٹ میں بھی پہنچے ہوئے ہیں، یہ پنجاب کی جو پارلیمنٹ ہے، وہ بھی ایسے علاقے میں رہتے ہوں گے جو کوئی پاک صاف ہوگا ان کے حساب سے، مطلب کلین ہوگا، پانی سے، گندے سے، یہ اس طرح کی مشکلات سے پاک صاف ہوگا۔ عام پبلک جو ہے وہ کس حال میں وہاں پہ چنیوٹ میں رہ رہی ہے، اور جب یہ سڑک آپ دیکھتے ہیں تو وہاں سے اندازہ لگا لیں کہ کہاں گیا یہ پیسہ اور کدھر گیا یہ پیسہ، اور یہ سارے پیسے کیا لاہور پہ لگانے تھے، یہ ٹک ٹاک پہ لگانے تھے، اشتہاروں پہ لگانے تھے؟ اگر یہ رقم آپ نے لگائی ہوتی اس طرح کے کاموں پہ تو آپ کو یہ مشہوری کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ انسان کا کردار اور کام خود بولتا ہے، اس کو یہ بتانے کی ضرورت نہیں ہوتی، لیکن کیونکہ آپ نے یہ سسٹم بنایا ہوا ہے کہ شاید اسی طرح ہم گورنمنٹ چلائیں گے، اور عرصہ دراز سے پنجاب میں یہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں۔ پچھلے دنوں مجھے یہ بھی اطلاع ملی تھی کہ شاید عظما بھی آئی ہوئی تھی وہاں پہ چنیوٹ میں، اس کو بھی نظر نہیں آیا کہ یہاں کی سڑکیں ٹوٹی ہوئی ہیں۔ صرف اسی پہ ہوتا ہے کہ ہم نے جی دوسری پارٹی کو نشانہ کیسے بنانا ہے، پی ٹی آئی کو نشانہ کیسے بنانا ہے، ان کے اوپر جعلی کیس کیسے ڈالنے ہیں، اسی پہ سارا کام ہو رہا ہے، اور کوئی توجہ نہیں ہوتی ان کی۔ یہاں پہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ کوئی بھی حادثہ ہوتا ہے، کسی غریب کا بیٹا یا کوئی غریب وہاں پہ مر گیا تو پورا گھر برباد ہو گیا۔ یہ جو واقعہ میں نے چناب نگر کا بتایا، میں کل ہی سوچ رہا تھا کہ ان کے اس بچے کے ماں باپ کیا گزری ہوگی۔ اس لیے جو لوگ بھی آپ ڈلیوری کا کام کرتے ہیں، جس طرح بھی وہاں کے حالات ہے، کوشش کرے کہ اپنے آپ کو سیف رکھے۔ زندگی ہے تو سارا کچھ ہے۔ یہ حادثات ختم نہیں ہو سکتے، وجہ یہ ہے کہ جب تک ایماندار گورنمنٹ نہیں آئے گی اس وقت تک۔ اب ایماندار گورنمنٹ کے ساتھ ساتھ ایماندار ٹھیکیدار بھی چاہیے، کیونکہ گورنمنٹ کو ہوتا کہ ہم نے کھا لیا، یہ اپنا کس نے ہم سے پوچھا ہے۔ کچھ ہمارے قوانین ایسے ہیں 50 کروڑ تک
लूट मार करो, कोई आपको पूछेगा नहीं, कवानीन हरकत में नहीं आएंगे, जो पार्लियामेंट में लोग बैठे हुए। तो यहाँ पे जो चिन्योट के लोग हैं उन्हें भी बाकायदा तौर पर सोशल मीडिया पे जिस तरह आवाज़ उठा रहे हैं, उठानी चाहिए। जनाब नगर का भी यही हाल है, वहाँ भी सड़कें टूटी हुई हैं, वहाँ भी कोई हालत नहीं है, वहाँ पे भी ऐसी हालत बना दी कि शहर की खंडरात है। बारिश होती है फिर आपको पता है हर तरफ पानी ही पानी, और तवज्जो नहीं दी जाती। वहाँ पे किसी को कोई दिलचस्पी भी नहीं है, किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप ने ये पैसा लिया और कहाँ गया, वो पूछने वाला नहीं। अदालतें बेबस कर दी गई, अदालतों को फ़ोन कर देते केस दब दो, दब दिया। कोई जज भी हरामखोर बैठे हुए हैं, वो तनख्वाहें लेके, ये तो इनको ये ख्याल आता है कोई सच बोले तो उसका यूट्यूब चैनल बंद कर दो, लेकिन जो तवज्जो दिलाए उसकी बात तो ये सुनते नहीं। छिबड़ी रानगी की बात है, इनको नहीं नज़र आ रहा कि यहाँ पे क्या हालात बने हुए हैं। बड़ा पुराना शहर है चिन्योट। कल ही कोई मेरे जानने वाले थे, उनसे बात हो रही थी, कहने लगे मैंने सोफ़ा सेट पाकिस्तान से मंगवाया। तो मैंने कहा चिन्योट से मंगवाया होगा, वो खुद तो किसी और शहर के थे। कहते बड़ी बात है, आपने कैसे अंदाज़ा लगाया? मैंने कहा वहाँ का फर्नीचर बड़ा अच्छा होता है, पूरी दुनिया में उनको इसका चिन्योट का फर्नीचर जाता है और बड़ा मशहूर है वहाँ का। तो बताने का मकसद ये है कि इतना बड़ा शहर, इतना पुराना शहर, फिर चिन्योट में ख़त्म नबूवत के मुजाहिद भी रहते, उनको भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मेरा ख्याल मैंने ये इसलिए बताया कि उन्हीं में से कोई ठेकेदार होता है जो ये काम करवाता है, जो ये रोड शोड बनवाता है, मगर वो रोड चलते नहीं। यहाँ यूरोप में जो यहाँ के जर्मन हैं या इंग्लैंड वाले हैं, वो जो रोड बनाते हैं वो मुसलमान नहीं, मगर उनका रोड ख़राब नहीं होता। हमारे हाजी साहब ऐसे खा गए, हज पे चले गए रोड में से, और उनके नज़दीक है कि जैली तरीके से इबादत करते रहो, उससे शायद फ़ायदा पहुँचेगा अवाम को। ऐसे क्या फ़ायदा पहुँचेगा आपकी इबादत से? इससे तो आपको भी नहीं पहुँचेगा, अवाम तो बहुत दूर की बात है। तो मैं अपने वहाँ के जो अपनी चीफ मिनिस्टर साहिबा से गुजारिश करूँगा कि टिकटॉक पे कम ध्यान दें, ये है असल में मसाइल। इतने लोग इस हादसात में जान से चले जाते, उनकी ज़िम्मेदारी आप पर है, आप हैं उनके जवाब। ठीक है आज ताकत है, मगर ये हमेशा नहीं रहती। हमेशा वही चीज़ें रहती है जो सच्चाई पे हों, जो आपने काम किया होगा वो नज़र आता है। मुझे याद है नवाज शरीफ इतने मुबारक हो वारदी आप पे, मुबारक हो वारदी आप पे, कई जगह पे इफ्तिताह की तख्ती तीसरी दफ़ा लग जाती है, तो ये समझते तख्तियाँ लगाने से हमारी बल्ले बल्ले हो जाती है। वहाँ भी जाल नारे लगाने शुरू कर दिए, और फिर ये तो होगा जिस तरह की वहाँ में उसी तरह की सड़कें मिलेंगी ना आपको। ये मैं बता देता हूँ, यहाँ मुझे याद है जर्मनी में एक रोड था, वहाँ पे एक एक्सीडेंट हो गया, एक बच्ची की मौत वाक़या हुई, पुरानी बात है। वहाँ में उन्होंने स्पीड लिमिट 20-30 कर दी कि आइंदा यहाँ पे कोई ऐसा वाक़या ना हो। तो हमारा तो पाकिस्तान है, वो तो कहते हैं जी हालन ना बजाएं कौम सो रही है, और वाकई कौम सोई हुई है। कौम ने कभी खुद भी इस तरह तवज्जो नहीं दी। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि इस प्रोग्राम के बाद ये आगे भेजे प्रोग्राम, ताकि पता चले, पीछे वीडियो भी आपने देखी होगी कि क्या हालात है वहाँ के, और चैनल को सब्सक्राइब करना।